ہمارے بکران ہوئی ہمارے ساتھ ہیں, ان کو بھی یہی کر رہے پتہ کر پیش ہے. پانچ دن سے ہم پورا مطلب بند کر کے رکھو, پورا مطلب جیسے کہ بجائے روڈ جانے کے لیے بس بس کی پوری تصویر دیگر صاحب ہمارے یہ خیال تھا کہ میرا خیال نکل یا پرسوں بار سے رابطہ ہوا انتظامیہ کا کوئی طریقہ کار نکالیں گے ہمارے لیے کوئی سفر کی سہولیات ہمیں ہو جائے گی, لیکن نہیں سنوائی نہیں ہوئی. ہمارے بس سے کوٹا کپتان کے لیے ماشاء اللہ ایک کنڈیشن بس سے گئے ہو, 8 گھنٹے کا سفر ہے. ابھی ہم 24 گھنٹے میں وہ سفر کر رہے ہیں جس میں ہمارے ساتھ مسافر ہیں, سفر کرنے والے پاسپورٹ ویزے والے. ابھی ان کے لیے پریشانی ادھر بارڈر پہ بھی ہے, رات کو ایف آئی آر بند ہو جاتی ہے, کسٹم بند ہو جاتی ہے, وہ سارے عورتیں بچے روڈ پہ بیٹھے ہوئے انتظار کر رہے جب تک گیٹ کھلے ایف آئی آر کا کسٹم کا. اس سلسلے میں ہمارے کام کریں دوبارہ اپنے آکاؤں سے کامیاب سے گزارش کریں کہ خدا کے لیے اس طرف کی ہمارے کریں, ہم بھی پائلٹ ہو گئے, ٹیکس دیتے ہیں کروڑوں روپئے ہم نے بینکوں سے لیے کے بسے لیے, ہم نے بھی گھر چلا لیا اور کس سے بھی ادا کرنا. تو لہٰذا اسی سلسلے میں آج ساتھی مرکز کانفرنس ہے, اور اس کے علاوہ میں ایک مزید بتاؤں کہ 5 دن سے ہم انتظار کر چکے ہیں, اس پریس کانفرنس کے بعد شاید ہم مزید سخت ہوں اور روڈوں پہ نکل آئے. اب کی تمام بسیں جتنے رکشا ڈویژن کے بکرا ڈویژن کی بسیں ہم روڈ پہ لے آئیں گے, اور جو کچھ ذمہ داریوں کا مقامی انتظام بنائے گی. آپ صاحب یہ ذرا جلی میں ایک مجھتا پونی سفرے پیار کوئٹہ کپتان چاہی دار مدی مہرکی چہندہ کوئٹہ کپتان اور ٹرانسپورٹر ٹرانسپورٹ کمپنی مالکہ نے دو مطالبات کی حق میں غیر کوئٹہ مدد کے لیے بھائی جام اعلان کر رہا ہے. بھائی جام سے مطلب پورا نہیں احتجاج روڈ پہ ہم نہیں آئے تک کب دیکھو رکشا میں خود گاڑی کھڑی کر نیشنل ہائی وے پر امن و امان رکھنے کے لیے حکومت بولو صاحب متعلقہ کام جانب سے روٹ کی ٹرانسپورٹ کے خلاف ایک طرفہ اور سخت ایس او پی جاری اور لاگو کرنے کی کوشش کی گئی, جن پر عمل درآمد کرنا مشکل اور باعث پریشانی ہے, کیونکہ ہمارے روٹ سے منسلک علاقوں پر کم آبادی کی وجہ سے لوکل سواری نہ ہونے کا دباؤ ہے, اور ان لوکل سواریوں کے لیے بھی رکشا ڈویژن کے علاقے کے لیے اپنی اپنی لوکل ٹرانسپورٹ پہلے سے چل رہی ہے, جبکہ ہمارے روٹ تفتار روٹ کے لیے اشارہ اور اسٹیشن بارڈر کے لیے 250-60 سالوں سے ٹرانسپورٹ چل رہی ہے. اس کا دار مدار ایران سمیت دیگر ممالک پر جانے والے وہاں سے آنے والے سیاح جیسے ویزار پاسپورٹ ویزا وغیرہ مسافروں کے ساتھ ٹرانسپورٹیشن تو ہو سکتا, اور اس طرح تربات بنائے جانے والے ایس ایل پی سے ہمیں حکومت کی کوشش کی جا رہی ہے, پاسپورٹ ویزا اور جانے والے مسافروں کو اپنے کوچ میں سوار نہ کریں, حالانکہ ہمارے روٹ کے اکثر سواری اور روزگار اور کاروبار کا اہم ذریعہ معاشی ہے, مسافر انہی مسافروں کی بدل سے چل رہے ہیں. جہاں تک سیکورٹی کا مسئلہ ہے, یہ بات یہ ریاست کی ذمہ داری وہ عوام اور ٹرانسپورٹ مشکلات کے مد نظر رکھتے ہوئے ریلیف کرنے کا فراہم کرنے کا بنانے والے ایس بیچ پر بنائے گئے جو سب کو قابل قبول ہو. اس معاملے میں ہم بحثیت شہری ٹرانسپورٹر سے تعاون میں مختلف ہوئے ہیں, اور جو ہم اچھے طرح سے کرتے آ رہے ہیں, ہم اپنے متعلقہ مقام کے سامنا 12 بذریعہ ملاقات بذریعہ سوشل میڈیا پرنٹ میڈیا اخبارات کے ذریعے آگاہ کرتے رہیں گے کریں گے امن و امن کی قائم کرنے کی بنا پر نیشنل ہائی ویز پر تمام متعلقہ مقام کی پٹرولنگ موبائل بیٹس بڑھایا جائے, ضرورت پڑنے پر ایک مسافر کو ایک جگہ پر چیک کر کے انہیں چٹ دیا جائے, اور اس طرح دفتر سے واپسی کو بھی بار بار چیکنگ کیا جاتا ہے.
اینڈ یہ سب اندلا پر کسٹم کام کرتا ہوں میں وہ بھی ایک بار چیک کر کے پھر روکے لیکن پوچھتا ہے صحیح سے ہماری ایک بھی نہیں سنی گئی بلکہ جیکن سمجھ کوارٹر پر فالٹ کے لیے ہمارے نشل آگے ٹرانسپورٹ روٹ پر تختہ روٹ پر درجنوں اینڈ یہ سمجھ چیک پوسٹ بنائے گئے ہیں ٹرانسپورٹ کا اختلاف بار بار چیکنگ طریقے سے طریقہ کار سے متعلق ضرور ہے لہٰذا ٹرانسپورٹ کی جانب مطالبات کو تسلیم کر کے ایس ایم پیز جاری کیے جائیں خواہ وہ امن و امان متعلق ہو اینٹی سمنگ متعلق ہو یا اس کے مطابق سب افواج میں قابل قبول ہو کسی کے کاروبار کے خلاف رکھنے کو قرار ہو اگر ہمارے مطالبات اور عمل درآمد نہیں کیے کل سے ہم شدید احتجاج کو دائر کریں گے اس کارپورٹ سے ہمارے دوست سارے شریک ہیں محبوب مزار احمد ان سے لے لیں اس کارپورٹ کر رہا ایک وضاحت میں کروں سرکار نے ہمیں کہا ہے کہ آپ ہر بس میں 200 فوٹ کی گارڈ رکھیں ایک تو 800 کلومیٹر کا سفر ہے چاہے کوئٹے سے کپتان کی ضرورت ہو جیسے مجبور تربت کے پر گوادر کے لیے ہو 200 فوٹ کی گارڈ میرے خیال اپنے آپ کو نہیں بچا سکیں گے ان لوگوں سے اس سے زیادہ شدید نقصان ہوگا اسے فائدہ بھی نہیں ملے گا ہم تو آگے ٹھیک ہے بس ہمیں اپنے دو سیٹیں کو لے لیں گے لیکن لمبے سفر کی وجہ سے یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے اور زیادہ نقصان اور زیادہ تکلیف برداشت ہمیں کرنا پڑے گا لالا یہ جب سے چیک پوسٹوں میں اضافہ یا اس سے پہلے ہوئے چیک پوسٹوں کو اضافہ بھی ہوا ہے جب سے یہ حادثہ ہوا ہے اضافہ کر دیا گیا یہ چیک پوسٹ کاروبار کا اڈا بن چکا ہے ان لوگوں سے کوئی کے لیے نہیں ہے وہ بمبتا شروع ہو جائے گا پہلے ایک چیک پوسٹ ہم نوشکی سے کوٹا سے نوشکی تک سے 16 چیک پوسٹ جو 100 کلومیٹر کے بعد سے فاصلے میں 140 کلومیٹر کوٹا سے رفتار تک اسی طرح 40 چیک پوسٹ ہے پنجپور تربا تک 35-40 چیک پوسٹ ہے کیا کیا ہوگا صرف بتا کنیکٹ کر دیں چیک پوسٹوں سے متعلق یہ کہ جگہ جگہ چیک پوسٹوں کی بات آپ کر رہے ہیں ایسے دراز سے کر رہے ہیں اور ایک تجویز کے سامنے رکھتے ہیں اب تک لطف اللہ اس تجویز کا ان کی مخالفت نہیں چاہوں گا صحیح ہے اس پر ہم اس کی کوشش کریں گے جو ہماری ٹرانسپورٹرز نمائندوں کے حقی صاحب بعد کی جو تجویز ہے اچھے دراز سے کہ ایک روٹ کے ایک مسافر بس کو اس کے دورانیہ سفر میں اینٹی سمگری کے بنا پر یا عنوان کے بنا پر اس روٹ پر ایک دفعہ چیک کیا جائے کیونکہ ایک گاڑی جو آنے جانے والی گاڑیاں ہیں ان پر ٹرافک ہے یہاں سے پبلک کا پر نیشنل ہائی وے پر جا رہے ہیں وہی نیشنل ہائی وے کی لاسٹ سے واپس اسی روڈ پر آ رہے ہیں اب کچے سے یہ گاڑیاں اس روڈ پہ نہیں آ رہی ہیں اس کے لیے ہم کہتے ہیں آپ ایک دفعہ چیک کر لیں باقی بے شک ہم اینٹی سمگلنگ کے خلاف نہیں ہے آپ بارڈر 0 پوائنٹ پر جو ممنوع ایشیا ہے ان کی بالکل روک تھام آپ کر لیں وہاں پر اس کو مضبوط کر لیں اب امن و امان کے اعتبار سے آپ لاتے ہو ہر قدم پہ چیک پوسٹیں بنا رہے ہو آپ اس کا اور حل بھی ہے وہ یہ ہے کہ پنجاب پولیس کے پاس آپ اس طرح کی چیک پوسٹیں بھی قائم کی اینٹی سمگلنگ کے وغیرہ وغیرہ اب امن و امان کے لیے بہترین طریقے کا جو ہے وہ وہی تجویز ہے سامنے وہ مانتے ہیں میٹنگ میں بعد میں عمل نہیں ہوتا کہ بھائی آپ اپنے تمام سیکورٹی اداروں پہ جو اس پر معمول ہے ان کی مشترکہ جوائن گشت بڑھائیں اب ایک جگہ پہ آپ رکیں گے چیک پوسٹ پر آگے پیچھے دو چیک پوسٹ کے ساتھ بہت کچھ ہو سکتا ہے تو اس پر گشتوں کو ترجیح دے بجائے اس کے کہ آپ مسافر گاڑیوں کو بار بار کھڑا کریں یہ ہماری دو تجاویز ہیں اینٹی سمگلنگ سے متعلق اب ایشیائی خودنوش ہے ہمارے میدان سے جو تھوڑا بہت آتا ہے لوگوں کا ذریعہ معاش یہی ہے عباس کہتے ہیں کہ بھائی آپ کو چھوڑے تھے کیا بے روزگار ہے ارے بھائی 75 سال سے آپ دیکھ رہے ہو آپ نے یہاں پہ سائن تک بیکو ڈیٹ اور اس کے علاوہ اور معدنیات یہاں سے اٹھا کر لا رہے ہو اگر آپ انہی معدنیات کے ایک ایک وہاں پہ کارخانے لگاتے آج ہزاروں لوگ روزگار پر ہوتے وہ تیل جیسے جو ہمارے بھائی کر رہے امبس والے تیل کے کاروبار میں وہ بھی کر رہے ہیں ہماری گاڑی میں اس کی نہیں ہوتی تو آج لوگ بارگری ایشیا خودوش کی چیزوں کو تک حمل میں جو لگے ہوئے بند اپنے روزگار کے لیے گتی چولہے کو جلانے کے لیے آپ اس کو روک رہے ہو اور ایک طرف سے آپ روزگار بھی دے رہے ہو تو ہمارا یہ مطالبہ ہے جب تک آپ ہمارے اس بیلٹ کے چاہے مکران کا ہو چاہے زیادہ پسماندہ علاقے ہیں ان کے عوام کو اگر آپ روزگار نہیں دے سکتے جب تک روزگار کو نہیں دے سکتے ہو کم از کم یہ جائز جو اپنے پیسوں سے جو روزگار کر رہے ہیں اس کو تو آپ سے بچیں گے
اب ایسے پولیس کے نام پر کہ بھائی آپ پنجاب کے اوپر باہر کے شناختی کارڈ والوں کو گاڑی میں نہ بھیج رہے ہیں. ارے بھائی ہم پاکستان میں کپتان سے لے کر گل تک گلگت سارا پاکستان ہے. پورے پاکستان میں ہر پاکستانی شہری کا حق ہے بالکل وہ سفر کر سکتا ہے. بات آتی ہے سیکورٹی کی, ریاست کی ذمہ داری ہے. ہم عوام, ہم ٹرانسپورٹر ان کے ساتھ جو ہمارے بس میں ہیں ہم بالکل تعاون کرنے کی تیار ہے, اس کی مکلف ہے. تو ہمارے اس طرح کے مطالبات ہیں. مطالبات یہ